الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في سورة الحجرات، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. وقال تبارك وتعالى في آخر سورة الحج، يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. وقال عز وجل في أول سورة المؤمنون، قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا نور قلوبنا بالإيمان واشرح صدورنا للإسلام. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا أن نجاهد في سبيلك بأموالنا وأنفسنا. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. آمين يا رب العالمين. محترم صدر مجلس، معزز حاضرین اور محترم خواتین، یہ جو اجتماعات منعقد ہو رہے ہیں ان میں قرآن حکیم کا جو بیان ہو رہا ہے اس میں ایک معنوی تسلسل ہے. اس لیے پچھلے تین دنوں میں جو باتیں سامنے آئی ہیں ان کے ساتھ اگر مضمون کا سرا آپ کے ذہن میں نہ جڑا تو وہ بات اپنا صحیح نتیجہ پیدا نہیں کر سکے گی. چند منٹ اس پر لگائیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ میں سے اکثر حضرات پابندی کے ساتھ شرکت فرما رہے ہیں،
ایسا بھی ہوگا کہ بعض حضرات پہلی دفعہ نہیں آ سکے، بقیہ دو دنوں میں آئے ہیں، یہ بھی ہو سکتا ہے کوئی ایسے بھی ہوں جو آج پہلی مرتبہ آ رہے ہیں، ان کے لیے خاص طور پر ضروری ہے کہ وہ سمجھ لے مختصر طور پر کہ یہاں سلسلہ کلام کیا ہے۔ پہلے دن کی گفتگو تمہیدی تھی، ابتدائی تھی، اس کا عنوان بھی ایک بہت عمومی عنوان تھا، عظمت قرآن۔ بہرحال اس کے ضمن میں جو بھی اللہ نے توفیق دی میں نے عرض کیا۔ دوسرے دن آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے تعارف کرایا تھا، میں نے جو ایک تحریک قرآنی شروع کی اور جس میں کہ میں اپنی زندگی کے 20 برس کھپا چکا ہوں، اس کا آغاز 1965 میں لاہور میں ہوا۔ یاد ہوگا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ اس کے ضمن میں میں نے مطالعہ قرآن حکیم کے ایک منتخب نصاب کو ابتدائی ذریعہ بنایا ہے قرآن مجید سے لوگوں کو متعارف کرانے کے لیے، اگرچہ اصل قرآن وہ ہے، مکمل قرآن، ترتیب بھی وہی ہے کہ جو مصحف کی ہے، سورہ فاتحہ سے سورۃ الناس تک، لیکن اس پورے قرآن کو تسلسل کے ساتھ غور اور فکر کے ساتھ پڑھنا، تدبر کے ساتھ پڑھنا جو ہمیں کرنا چاہیے، اس کے لیے ایک بڑی مضبوط قوت ارادی کی ضرورت ہے کہ پہلے ایک فیصلہ ہو چکا ہو، ایک ڈٹرمینیشن۔ اس ڈٹرمینیشن کے لیے، اس فیصلے کے لیے، اس عزم کے لیے، اس ارادے کے لیے میں نے مفید پایا اس کو کہ قرآن مجید کے اہم مضامین سے اگر تعارف کرا دیا جائے منتخب مقامات کے مطالعے سے، تو قرآن مجید کے اہم مضامین سے انسان متعارف ہوتا ہے اور اس سے اس میں ایک شوق پیدا ہوتا ہے، ذہنی مناسبت پیدا ہوتی ہے، اور پھر اللہ کا اگر فضل شامل حال ہو تو اس میں وہ ارادہ پیدا ہو جائے گا کہ وہ پورے قرآن حکیم پر اسی طرح تدبر کرتے ہوئے غور و فکر کرے۔ اس مطالعہ قرآن حکیم کے نصاب کا جو مرکزی خیال ہے وہ یہ کہ اولاً تو دین کی جامعیت سامنے آ جائے کہ ہمارا دین معروف معنی میں صرف مذہب نہیں ہے بلکہ دین ہے، اس میں مذہب والے حصے بھی ہیں۔ دیکھیے، ذہن میں رکھیے، لفظ مذہب پورے قرآن میں کہیں نہیں آیا، اور آج ہماری زبانوں پر سب سے زیادہ یہی لفظ چڑھا ہوا ہے، ہمارا مذہب اسلام ہے، حالانکہ پورے قرآن میں یہ لفظ ہی نہیں۔ حدیث کا بھی جو ذخیرہ میرے مطالعے سے گزرا ہے، میں پورے حدیث کے ذخیرے کا میں دعویٰ نہیں کر سکتا، وہ بہت وسیع و عریض ذخیرہ ہے، لیکن جتنی بھی احادیث میری نگاہ سے گزری ہیں، یہ لفظ مذہب کسی حدیث میں بھی نہیں۔ مذہب کا لفظ ہمارے ہاں سلف استعمال کرتے تھے محدود معنی میں، مذہب حنفی، مذہب شافعی، مذہب مالکی، مذہب اہل حدیث، یہ مذاہب ہیں۔ اسلام مذہب نہیں، اسلام دین ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام۔ دین کہتے ہیں ایک مکمل نظام اطاعت کو، پوری زندگی پر حاوی، پوری زندگی پر مسلط، پوری انسانی زندگی کو اپنے حیطۂ اقتدار میں لینے والی چیز، جس کے لیے جدید اصطلاح کیا ہے، نظام۔ ہم کہتے ہیں نظام، یہ نظام بھی قرآن کا لفظ نہیں ہے، لیکن یہ کہ اگر دین کے مفہوم کو جدید کسی لفظ میں ادا کیا جائے تو وہ نظام ہوگا۔ دین کیا ہے؟ خدائی نظام ہے، اللہ کا عطا کردہ نظام زندگی ہے، اس میں انفرادی زندگی